गुनाहों की बख्शिश की दुआएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरानी दुआएं। रब्बी इन्नी वलम तु नफ्सी फ़ग़फ़िर ली। ऐ मेरे रब, बिला शुबा मैंने अपने आप पर जुल्म किया है, लिहाजा मुझे माफ़ फरमा दे। रब्बी ग़फ़िर वरहम वअंता ख़ैरुर राहिमीन। ऐ मेरे रब, बख्श दे और रहम कर, और तू रहम करने वालों में सबसे ज़्यादा रहम वाला है। रब्बी ग़फ़िर ली वली वालिदै। ऐ मेरे रब, मुझे और मेरे वालिदैन को बख्श दे। रब्बना अतमिम लना नूरना वग़फ़िर लना इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर। ऐ हमारे रब, हमारे लिए हमारा नूर पूरा कर और हमें बख्श दे, यकीनन तो हर चीज़ पर खूब कादिर है। रब्बना ग़फ़िर लना ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ۔ اے ہمارے رب، ہمیں ہمارے گناہ بخش دے اور ہمارے کام میں ہماری زیادتی کو بھی، اور ہمارے قدم ثابت رکھ اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غِلًّا لِّلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا إِنَّكَ رَءُوفٌ رَّحِيمٌ۔ اے ہمارے رب، ہمیں بھی بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی جو ہم سے پہلے ایمان لائے، اور ہمارے دلوں میں ان لوگوں کے لیے کوئی کینہ نہ رکھ جو ایمان لائے۔ اے ہمارے رب، تو بے حد شفقت کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین۔ تو ہی ہمارا سرپرست ہے، لہٰذا ہمیں معاف فرما اور ہم پر رحم فرما، اور تو بخشنے والوں میں سب سے بہتر ہے۔ سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، تیری بخشش مانگتے ہیں اے ہمارے رب، اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ مسنون دعائیں۔ رَبِّ اغْفِرْ لِي مَا أَسْرَرْتُ وَمَا أَعْلَنْتُ۔ اے میرے رب، میرے پوشیدہ اور ظاہر تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ اللہم اغفر لی ذنبی وخطئی وعمدی۔ اے اللہ، میرے گناہوں، لغزشوں اور جان بوجھ کر کیے جانے والے گناہوں کو معاف فرما۔ سبحان اللہ وبحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ پاک ہے اللہ، اپنی تعریف کے ساتھ میں اللہ سے بخشش چاہتا ہوں اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی۔ اے اللہ، تو پاک ہے، اے ہمارے رب، اور تیری ہی تعریف ہے، اے اللہ مجھے بخش دے۔ اللہم اغفر لی وتب علی انک انت التواب الغفور۔
ऐ अल्लाह मुझे माफ़ फरमा, मेरी तौबा को कबूल फरमा, बेशक तू बहुत तौबा कबूल करने वाला, बहुत बख्शने वाला है। أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه। मैं माफ़ी मांगता हूँ अल्लाह से वो ज़ात के, उसके अलावा और कोई मबूद नहीं, वो ज़िंदा है और कायम है और मैं उसी की तरफ तोबा करता हूँ। صدق الله العظيم। مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ذخیرہ آخرت کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔